बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फरजाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी मुश्किलों को आसानी में तब्दील फरमा दें और आपकी जायज़ दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले आज की वीडियो में शामिल हैं कि अल्लाह ताला इंसान की दुआएं देर से कबूल क्यों करता है, और इसके साथ ही शैतान का इंसान पर सबसे कारी वार कौन सा होता है जो वो इंसान के ऊपर आजमाता है। इसी तरह वीडियो के दूसरे हिस्से में शामिल हैं वो 13 ख्वाब जो इस बात की निशानदेही करते हैं कि बहुत जल्द आप मुश्किलों और परेशानियों से मुस्तकबिल में निकलने वाले हैं। वो 13 ख्वाब कौन कौन से हैं? तमाम दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। ख्वाब मुख्तसर और जामे होना चाहिए। एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब लिखा करें और ये ज़रूर लिखा करें कि आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा, आपकी उम्र क्या है, ख्वाब किस टाइम पर आपने देखा था और ख्वाब देखने के बाद आपको क्या महसूस हुआ। इसी तरह कोई भी दोस्त अपने लिए या अपने वालिदैन के लिए ख़ास दुआ करवाना चाहता है तो वो दुआ के लिए कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। मैं इंशाअल्लाह ताला दुआ ज़रूर करवा दूँगी। और तमाम दोस्तों से ये भी गुजारिश है कि जब दुआ करवाई जाती है तो कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखा करें। इस बात को याद रखिए, दूसरों के लिए की गई दुआ आपके अपने हक में भी कबूल होती है। आमीन ज़रूर लिखा करें, और हमारा आमीन अगर फरिश्तों के आमीन के साथ मिल जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द दुआ कबूल हो जाती है। दुआ कीजिए और दुआ लीजिए। आइए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। शैतान के वारों में से एक वार ये है कि इंसान को गमगीन रखता है, इसलिए किसी भी गम, परेशानी, तकलीफ़ या मुश्किल वक्त में अल्लाह ताला से जुड़ जाया करें। दुआओं की सबसे बड़ी ताकत ये भी है कि दुआएं वहाँ तक जा सकती हैं जहाँ तक इंसान नहीं जा सकता। अल्लाह से लेकर मौज़ों तक, कुन से लेकर फ़ियाकून तक तुम सच्चे दिल से तौबा तो करके देखो, उसकी जानिब लौट कर देखो, पेशेमान हो कर देखो। वो तो आपके इंतज़ार में है कि कब तुम लौटो, कब वो तुम्हें माफ़ कर दे। बस वो तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। लौट जाइए उसकी तरफ। वो तो बुलाता है, तुम्हें दुखों से आज़ाद करना चाहता है, तुम्हें अपने करीब करना चाहता है। अल्लाह ताला कुछ दुआएं इसलिए भी देर से कबूल करता है क्योंकि वह पहले तुम्हें इसके काबिल बना रहा होता है। वो नहीं चाहता कि दुआ कबूलियत तुम्हारे लिए ही वबाल बन जाए। कुछ कामों के लिए वक्त मुकर्रर होता है। वो तुम पर रहम करता है। यकीन रखो, जो उसकी देर है वो सरासर खैर ही खैर है। जब इंसान मुश्किलात पर सब्र करता है और जब एक दफ़ा सब्र कर ले तो फिर इंसान के सामने नहीं, खालिक के सामने अपने दुख को अल्फाज की शक्ल देकर अपना मुकद्दमा उसके सुपुर्द कर देता है। और अल्लाह की अदालत में तमाम फैसले हक के होते हैं। अल्लाह इंसान को ये कहता है, तुम कहो मैं सुन रहा हूँ, तुम ना भी कहो तब भी सुन रहा हूँ। अल्लाह ताला बंदों के अमाल की ज़रूरत से बेनियाज है, हाँ, मगर वो लौटने वालों का बहुत कदरदान है। इसलिए जब भी कोई गुनाह हो जाए तो उज़र पेश ना करें, बेबस होकर अल्लाह के सामने ढह जाएं। अल्लाह के सामने अपने गुनाह को तस्लीम कर लें और अल्लाह से कहें कि अगर आपने मुझे माफ़ नहीं किया तो मुझे कहीं से भी माफ़ी नहीं मिलेगी। बस सच्चे दिल से गुनाहों पर तौबा कीजिए, नदामत के आंसू बहाइए और आइंदा गुनाह से बाज रहने का पुख्ता अज़म कर लीजिए। यही सच्ची तौबा अल्लाह से मोहब्बत का सबूत है। अब मैं आपको बता रही हूँ वो 13 अहम तरीन ख्वाब जो लोग मुश्किल आजमाइशों में और परेशानियों में मुब्तला हैं और निकलने का कोई रास्ता उनको नज़र नहीं आता। अगर वो उनमें से एक भी ख्वाब देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द परेशानियों और मुश्किलात से निकल जाएंगे। अनकरीब वो बुरे हालात से निकलकर अच्छे हालात की तरफ आ जाएंगे। उनका मुस्तकबिल अच्छा होने वाला है। इंसान जब परेशान होता है, इसके ऊपर परेशानियाँ मुश्किलात आती हैं तो इंसान घबरा भी जाता है और मायूस भी हो जाता है और फितरी तौर पर फिर वो अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है। अल्लाह ताला उसकी तरफ मुतवज्जो होते हैं। अल्लाह ताला से जब वो मांगता है, सवाल करता है, तो अल्लाह ताला इसके सवाल को कबूल फरमा लेते हैं और उसे वो चीज़ अता फरमा देते हैं जिसे वो तलब कर रहा होता है।
اس لیے ٹوٹے ہوئے اور مایوس دل کے ساتھ جب انسان اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو خوشخبری کے طور پر وہ خواب دکھاتے ہیں جو اس کی پریشانیوں اور مشکلات میں سے نکلنے والے ہوتے ہیں۔ مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے والا پہلا خواب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اندھیرے سے روشنی میں آیا ہے، دلیل ہے کہ غریبی سے امیری میں آئے گا، غم سے نجات پائے گا، اس کا کام کشادہ ہوگا اور گمراہی اس سے دور ہو جائے گی۔ اسی حوالے سے دوسرا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر دیکھے کہ تسبیح کرتا ہے، دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہوگا، غم سے نجات پائے گا۔ اگر خواب میں اپنے ساتھ تسبیح رکھتا ہے تو اس کو غم ضرور پہنچے گا، لیکن اس کو اس کا اجر اور ثواب بھی ساتھ ساتھ ملے گا، اس کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے کے لیے تیسرا خواب کچھ یوں ہے کہ خواب میں اسماء الہی یعنی کہ اللہ کے ناموں کا تعویذ دیکھنا جس میں اللہ تعالیٰ کے نام لکھے ہوں، دلیل ہے کہ سختی اور غم سے چھوٹ جائے گا، قرض دار ہے تو قرض ادا ہو جائے گا، بیمار ہے تو شفا پائے گا، قیدی ہے تو رہا ہو جائے گا، سفر میں ہے تو سلامتی سے گھر واپس لوٹے گا۔ اسی حوالے سے چوتھا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ نہر کے صاف پانی میں بیٹھا ہوا ہے، دلیل ہے غم سے نجات پائے گا، مشکلیں آسان ہوگی، بیمار ہے تو شفا پائے گا، قرض دار ہے تو قرض ادا ہو جائے گا، سفر میں ہے تو وطن واپس لوٹے گا۔ پانچواں خواب کچھ یوں ہے، خواب میں گدھا دیکھنا، اگر دیکھے کہ اس نے گدھے کو پکڑ کر باندھ لیا ہے، دلیل ہے کہ خیر کا دروازہ اس پہ کھل جائے گا، غم اور مشکلات سے نجات پائے گا۔ اگر بہت سارے گدھے دیکھتا ہے، دلیل ہے کہ اس کی نعمت اور مال زیادہ ہوں گے، اور بہترین خواب یہ ہے کہ گدھا اس کا تابعدار ہو۔ چھٹا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی کے گھر کے دروازے کی کنڈی ہلائی ہے اور اس کو جواب مل گیا، دلیل ہے کہ اس کی دعا قبول ہوگی، ممکن ہے کہ مال بھی ہاتھ آئے۔ اگر دیکھے جب اس نے کنڈی ہلائی تو گھر کا دروازہ بہت جلدی کھل گیا، یہ اس بات کی طرف نشاندہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول بھی فرمائیں گے اور دشمن پر اسے فتح حاصل ہوگی اور اس کی مشکل آسانی میں تبدیل ہو جائے گی۔ ساتواں خواب کچھ یوں ہے کہ اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی سرسبز جگہ یا باغ میں یا کھیت میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنے آپ کو خوش محسوس کر رہا ہے اور سبزے سے لطف اندوز ہو رہا ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی پریشانی مشکلات سے عنقریب ختم ہونے والی ہیں۔ اسی حوالے سے آٹھواں خواب کچھ یوں ہے، اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ مسجد کے اندر نماز پڑھ رہا ہے، ذکر تلاوت کر رہا ہے، تسبیح پڑھ رہا ہے، یا مسجد کی صفائی کرتے ہوئے دیکھتا ہے، یا مسجد کے اندر بیٹھا ہوا دیکھتا ہے اپنے آپ کو، تو یہ خواب بھی پریشانیوں اور مشکلات سے نکلنے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو غم سے نجات دے کے آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں گے۔ اسی حوالے سے نواں خواب کچھ یوں ہے، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ صدقہ خیرات کر رہا ہے یا غریبوں کو کھانا کھلا رہا ہے، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ عنقریب آپ کی پریشانیاں مشکلات ختم ہونے والی ہیں اور آپ اس سے نکلنے والے ہیں، کیونکہ صدقہ مصیبتوں اور پریشانیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اسی حوالے سے 10واں خواب کچھ یوں ہے کہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ راستے میں کوئی نقصان دہ چیز جیسے کانٹا، پتھر یا شیشہ رکھا ہوا ہے اور آپ اس کو ہٹا رہے ہیں، تو چونکہ آپ بھی لوگوں کے لیے آسانی پیدا کر رہے ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گا، عنقریب آپ اپنی مشکلات اور پریشانیوں سے نکل جائیں گے۔ اسی حوالے سے خواب نمبر 11 کچھ یوں ہے، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کوئی بزرگ خواب میں آئے، کوئی نیک صالح شخص آپ کے سامنے آتا ہے، آپ کے ساتھ ہاتھ ملاتا ہے، ملاقات کرتا ہے، آپ کے ساتھ بیٹھتا ہے، تو یہ خواب اس چیز کی طرف دلالت کرتا ہے کہ عنقریب آپ کی پریشانیاں اور مشکلات ختم ہونے والی ہیں اور آسانیاں پیدا ہونے والی ہیں۔ خواب نمبر 12، اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ علماء کے ساتھ بیٹھا ہے، نیک لوگوں کے ساتھ یا بزرگوں کے ساتھ بیٹھا ہے، یا اسی طرح وہ اپنے والدین کے ساتھ بیٹھا ہوا بات چیت کر رہا ہے، تو یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ عنقریب پریشانی اور مشکلات ختم ہونے کا وقت آ چکا ہے۔ خواب نمبر 13 اور آخری خواب، اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ بادلوں کے اندر بجلی چمک رہی ہے، تو یہ اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ عنقریب آپ کی پریشانیاں اور مصائب ختم ہونے والے ہیں۔ امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیا کیجیے اور اپنے کمنٹ سے مجھے آگاہ بھی کیا کریں۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیا کریں تاکہ نئی ویڈیو بر وقت آپ کو مل سکے۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں اور درخواست کرتی ہوں کہ تمام دوست
کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے۔ یا اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے رب ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا۔ اے ہمارے رب ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہم پر اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہم میں اٹھانے کی طاقت ہو۔ یا رب العالمین جو لڑکیاں شادی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے لیے اچھے اور بہترین رشتے جلد از جلد عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔